नारा वारा लगा दियो थे ترجمة
लेकिन दर लगातार बहुत मिशन के लिए काम कर रहे हैं, आप सबका सम्मान करते हुए आज लोग ये पूजा सम्पन्न कर रहे हैं। सभी लोग हाथ जोड़ने बोले बुद्धाय नमामि, धम्माय नमामि, संघाय नमामि, नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य, नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य, नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, द्वितीयमपि बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, तृतीयमपि बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, पाणातिपात वेरमणि, शिक्षापदं समादयामि, आदिन्नदान वेरमणि, शिक्षापदं समादयामि, कामेषु निच्छाचार वेरमणि, शिक्षापदं समादयामि, मूसावाद वेरमणि, शिक्षापदं समादयामि, सुरा वेरय वच, पमादघान वेरमणि, शिक्षापदं समादयामि, सबोहरे साधु साधु साधु, बुद्धं नमामि, धम्मं नमामि, संघं नमामि। बहुत बहुत धन्यवाद, सब लोग बैठे हैं। भगवान बुद्ध की करुणा हो, भगवान बुद्ध की करुणा हो, बाबा साहब अमर रहे, बाबा साहब अमर रहे। अरे आप लोग ताली दे तो स्वागत कर देंगे भाई। दूसरा 1927 में जो बड़ा आंदोलन उन्होंने किया मध्य
سمرت کو انہوں نے چلایا اپنے تمام ہزاروں لاکھوں سمرتکوں کے ساتھ مدھ سمرت کو چلایا اور جب سمبھیدھان کو سنسد کے لیے سمرپت کر رہے تھے بابا صاحب تو اس دور کی ہندو والی طاقتوں نے کہا کہ ہمارے دیش میں تو پہلے سے سمبھیدھان موجود ہے اس سمبھیدھان کی کوئی ضرورت نہیں ہے سمبھیدھان کو سمبھیدھان کا ویروک کیا گیا اور وہ سمبھیدھان ویروڈی طاقتیں وہ سمبھیدھان ویروڈی طاقتیں وہ لوک تنتر ویروڈی طاقتیں آج ہماری سمبھیدھانک سنستھاؤں پر سنسد اور ودھان سبھا پر قابض ہیں اور جب ہم آپ ڈاکٹر امبیڈکر صاحب کو یاد کر رہے ہیں 1936 میں انہوں نے جات کے بھیاس کی بات کی لیکن ہم سمجھتے ہیں وہ جو لڑائی تھی جس لڑائی کی شروعات مدھ سمرت کو جلا کر کیا سواگر اپیوگ کے لیے تالاب کے پانی کا آندولن کیا انڈیپینڈنٹ لیبر پارٹی کا گٹھن کرتے سمے انہوں نے ورکنگ کلاس کے لیے ڈھیر ساری باتیں کیا جب 1936 میں انہوں نے انڈیپینڈنٹ لیبر پارٹی کا گٹھن کیا کہ مزدوروں کو کرمچاریوں کو ہٹایا جاتا ہے ان کو پینشن دیا جائے وردھاشرم ان کو سویدھائیں کیا جائے تمام جو باتیں کیا تھا اس سمبھیدھان کو ختم کرنے کی کوشش کرمچاریوں کے پینشن کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کوشش کی گئی اس لیے ہم نے کہا کہ سمبھیدھان پر آزادی کے بعد سب سے بڑا حملہ ہے مہیلا اسمیتا پر سب سے بڑا حملہ بچیاں بیٹیاں سبھی لوگوں کے لیے گرو کی بات ہے سمائی ساتھیوں ہم لوگ دیش کے پور ودھایک صدر سدھے پرمیشور دیا جی اور پور سبھا ضلع ادھیکش اور میور پور کے پور بلاک پرمیشور سدھے سنجے یادو جی اپستھت آج ہو چکے ہیں ساتھ میں ایڈو کے سدھے سیم بہاری یادو جی آپ نے میرا تالی کا سواگت کر لیا دھنیواد ہم لوگ اس بھیشن پرستھتی میں اس پٹ نہیں ہو پاتا ہم لوگ اس ربوت بچے سے سیکھ سکتے ہیں ایک جھوپڑی برتی کا اتی ملین گندا کپڑا پہنا ہوا بچہ پھٹے پرانے کپڑے میں ہے گندا ہے بنا نہائے دھوئے ہے اور یدی وہ اس کو یدی ایک سنتان مہیلا ہے آبھوشن سے جتی ہے اچھا وستر پانی ہے سب کچھ سروگن سمپن ہے یدی وہ اس بچے کو کہا جائے کہ ان کے پاس چلے جائے تو شاید